ضرور آپ یہ عمل کریں. یہ میرے پیارے بہنوں اور بھائی, امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. تو آج کی سب سے پیاری حدیث کے ساتھ شروع کرتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, تم اللہ تعالیٰ سے ایسی حالت میں دعا کیا کرو کہ تم کو قبولیت کا یقین ہو. یہ جان رکھو اللہ تعالیٰ غفلت سے بھرے ہوئے دل کی دعا کبھی قبول نہیں کرتے. مفہوم حدیث کا یہ ہے کہ جب تم اللہ پاک سے مانگتے ہو تو یہ نہ کہا کرو کہ پتہ نہیں ہوگی یا نہیں ہوگی قبول. جب ایک دفعہ دعا مانگی جاتی ہے تو وہ, اگر آپ نے درود شریف نہیں پڑھا تو وہ عرش کے نیچے ٹھہری ہوتی ہے. جیسے ہی آپ درود شریف پڑھتے ہو دعاؤں کو پر لگ جاتے ہیں. ہر دعا کرنے سے پہلے پڑھا کرو اللہم صل علی درود ابراہیم پڑھا کرو, اور یقین مانے درود کے بعد جب آپ دعا پڑھتے ہو, دعا کے بعد جب آپ آخر میں درود پڑھتے ہو, فوراً دعا عرش پہ جاتی ہے, فوراً اللہ پاک کے پاس جاتی ہے. آپ کوشش کریں ایک دفعہ, انشاءاللہ اللہ کے حکم سے دیکھیے گا پھر جو دعا ہے انشاءاللہ آپ کو جو آپ نہیں بھی چاہتے نا وہ بھی آپ کی قبول ہوگی. یہ میری میں اس بات کی گارنٹی, میں اس بات کی قسم دیتی ہوں. طریقہ آنا چاہیے آپ کو دعا مانگنے کا, سمجھ آئیے. تو آج کا جو وظیفہ ہے بہت پیارا ہے, اگر اس وظیفے کی قدر جانیے. لیکن ایک بات یاد رکھیں, ناجائز اس وظیفے کو کبھی نہ کیجیے گا, حرام اس وظیفے کو نہیں کرنا. آج میں وہ طریقہ یا ودود کا بتانے لگی ہوں جس سے محبت شدید ہوتی ہے. آپ یہ یا ودود کا جو وظیفہ ہے اس کو پڑھنا کتنا ہے پہلے یہ آپ دیکھ لیں. اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ نے صرف اور صرف 101 مرتبہ پڑھنا ہے, اور بس 3 دن کا آپ کو انتظار ہوا. پڑھنا ایک ہی دفعہ ہے. چاہتے ہیں کہ آپ کا کوئی عزیز و قارب جو ناراض ہے یا پریشان ہے, یا آپ اس سے ملنا چاہتے ہیں, یا آپ اس سے بولنا چاہتے ہیں, یا وہ آپ سے ناراض ہیں, تو سب سے پہلے ان سے معافی مانگیں. نمبر 2, اگر یا ودود کا جب آپ وظیفہ کر لیتے ہیں تو کسی میٹھے پر یا کسی پانی پہ دم کر لیں. خواتین اپنے شوہر کے لیے کر سکتی ہیں, اور شوہر اپنی بیویوں کے لیے کر سکتے ہیں, مائیں اپنی بچوں کے لیے کر سکتی ہیں, ٹھیک ہے. اپنے ماں باپ بہن بھائی سب رشتوں کے لیے کیا جاتا ہے. لازم نہیں ہے کہ لوگوں نے تو ایک تماشا بنا دیا ہے کہ شدید محبت محبوب یہ وہ. نہیں, دیکھیں اس کے کچھ طریقے ہیں, آپ اس طریقے سے کریں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وظیفہ بہت اعلیٰ ہے. یا ودودوں کی تسبیح جو ان سے ہے, اگر کوئی پاس ہی ہے یا گھر میں آتا جاتا ہے تو پھر آپ اپنے عزیز و قارب کو دم کر کے یا اس کا پانی جیسے وہ آئے, اگر کوئی کھانا آپ نے دینا ہے, یا جیسے آپ اس کو بسکٹ دیتے ہیں, نمکو دیتے ہیں, یا کوئی کھانے کی چیز دیتے ہیں, آپ اس کے اوپر دم کر کے رکھ لیں. اگر آپ اس کو پانی دیتے ہیں, کوئی جوس دیتے ہیں, آپ جوس کے اوپر دم کر کے رکھ لیں. 101 مرتبہ فوراً جیسے وہ انٹر ہو یا ودودو پڑھیں آپ. یہاں تک اگر وہ کوئی چیز نہیں کھاتا, اس کو غیبی دم کر دیں, تصور میں لا کے دم کر دیں, تصویر کے اوپر دم کر دیں بس. اور پھر دیکھیے گا, اگر کوئی آپ سے دور ہے, وہ آپ کے گھر نہیں آتا, تو صرف ایک دفعہ یہ وظیفہ کریں اور 3 دن تک انتظار کریں. آپ 3 دن بھی کر سکتے ہیں, آپ کا دل چاہے تو زیادہ تڑپ ہو, لیکن زیادہ اس وظیفے کو 101 سے زیادہ نہیں کریں, کیونکہ یہ انسان کو آگ لگاتا ہے, خدا نہ خاصہ, اللہ نہ کرے. اللہ کے کلام میں بہت طاقت ہے, تو یہ نہ ہو کہ وہ آگ میں بے چین ہو یا وہ تڑپے. تو بہتر یہی ہے کہ آپ اس چیز کا خیال رکھیں کہ کبھی ان کو اس طرح کی جلن یا اس طرح کی چیزیں محسوس نہ ہو, یا کوئی آگ نہ لگے, بے چینی نہ ہو. تو آپ نے یہ کرنا ہے. تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جس کو آپ بلانا چاہتے ہیں, جن سے آپ پیار کرتے ہیں, انشاءاللہ حاضر ہو جائے گا. 3 دن آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں. وظیفے کا ٹائم میں آپ کو بتا دیتی ہوں, مغرب کے بعد آپ کر سکتے ہیں, عشاء کی نماز کے بعد کر سکتے ہیں, اور فجر کے بعد آپ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تھوڑا اندھیرے میں یہ وظیفہ کرنے والا ہے, تو اس میں کیجیے گا, انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہ آ جائے گا. اس وظیفے کا ایک اور طریقہ میں آپ کو بتاتی جاؤں. 101 دفعہ پڑھ کے تصور میں آپ نے جس کو بلانا ہے اس کو پھونک مار دیں. جا کے اپنے گیٹ پہ, آپ اپنے دروازے پہ, یا جہاں سے آپ کا رستہ گزر ہوتا ہے وہاں پہ جا کے تو آپ جو سا ہے دعا کر سکتے ہیں. وہاں پہ جا کے تو آپ یہ دم کر سکتے ہیں, دروازے کے اوپر دم کر سکتے ہیں, یا پھونک اپنے ہاتھ پہ مار کے دروازے پہ ہاتھ پھیر سکتے ہیں, تو انشاءاللہ وہ حاضر ہو جائے گا, ٹھیک ہے.
ایک دفعہ کر کے دیکھے گا انشاءاللہ اس سے واضح کوئی دنیا کی ایسی چیز نہیں ہے جو اس وظیفے سے آپ کو روک سکے. انشاءاللہ ایک دفعہ کریں اور اس کا فیض حاصل انشاءاللہ بہت جلد ہوگا. نیت اچھی رکھیں, نیت میں شرک اور گناہ نہ ہو. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں, خدا نہ خاصہ آپ کو کوئی جادو ہے یا کوئی ایسی پریشانی ہے, بندش ہے یا شادیوں کا مسئلہ ہے, کچھ بھی ہے, تو استخارے کے لیے آپ لازمن ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارے ای میل پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں, کمنٹس باکس میں بھی آپ کمنٹس کر کے رابطہ کر سکتے ہیں, تو ہم آپ کو بآسانی آپ کا وہاں پر جواب لازم دیتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. سے لوگوں کی فرمائش پر کہ ہمیں جادو ہے, ہمیں ایسی پریشانی ہے, ویسی پریشانی ہے, تو آج میں جادو کی کچھ علامتیں آپ کو بتانے لگی ہوں. سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی کہ عمومی علامتیں اور خصوصی علامتیں. عمومی علامتیں جو ہوتی ہیں, کالے جادو کا شکار پائی جاتی ہیں انسان کے اندر, اور عمومی علامتیں ہوتی ہیں جو عام جادو کیا جاتا ہے, یعنی کہ خوابوں میں نظر آنا اور چیزوں کا نمایاں ہونا, خواب میں پیشاب پخانا دیکھنا, اپنے جسم پر پخانا لگا ہوا دیکھنا, اپنے آپ کو غسل خانے میں دیکھنا, اور خواب میں نجاست اور گندگی دیکھنا, خواب میں زنا کرنا یا پھر صحبت کرنا اور ننگا دیکھنا, خواب میں ڈرنا, عجیب و غریب خواب دیکھنا, خواب میں کتا دیکھنا, مردے دیکھنا, بچھو دیکھنا, سانپ دیکھنا, یہ سب جو علامتیں ہیں یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. کالا جادو جو آیا ہے وہ انسان جب کالا جادو کی طرف منتقل ہوتا ہے تو وہ کسی نہ کسی سے نفرت کرتا ہے یا اس سے بدلہ لینا چاہتا ہے, اور کالا جادو تب ہی استعمال کیا جاتا ہے جب وہ ایمان سے خارج ہو جائے. آپ لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا اور آپ لوگ ایمان سے خارج ہو جاتے ہیں جو لوگ جادو کرواتے ہیں یا پھر کالا جادو کرواتے ہیں. جادو کیسا بھی ہو ایمان سے خارج کر دیتا. جادو کی پہلی علامت جوڑوں میں درد ہونا, دوسری علامت بدبودار پخانا آنا, پیشاب میں بہت تیز اسمیل ہو جانا, پیٹ کا کھایا پیا غائب ہو جانا, یعنی جو کچھ کھایا ہے وہ آدھے گھنٹے میں ختم ہو جانا, پیٹ میں درد محسوس ہونا, دست آنا اور بدہضمی ہو جانا, معدے میں درد اور متلی ہونا, بخار ہو جانا, ہر وقت جسم میں درد رہنا, دل کا تیز سے دھڑکنا, سانس مشکل سے آنا, سینے میں درد اور جلن کا محسوس ہونا, آنکھوں کے آگے اندھیرا ہو جانا, اور جسم کی رگوں کو تکلیف پہنچنا, نزلہ زکام, اس قسم کی چھینکیاں آنا جو پہلے آپ کو کبھی بھی نہیں آئی, عجیب و غریب سی بدبو آنا, کھانے میں اسمیل ہو جانا, نماز میں نہ دل لگنا, اور قرآن پاک پڑھیں تو دل کرنا کہ بند ہو جائے, اور پورے جسم کا ہر وقت گرم رہنا, ناک کا گرم رہنا, توبہ نعوذ باللہ نماز سے دوری ہونا, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے توبہ نعوذ باللہ نفرت ہونا, دل میں اسلام کی عبادت نہ ہونا اور عبادت کو برا سمجھا جانا, کاہلی اور سستی رہنا, ہاتھ پیر سون ہو جانا, جسم پر نیلے نشان پڑتے چلے جانا, سر بھاری رہنا, جسم میں سردی کا محسوس ہونا, دن بہ دن جسم کا سوکھنے شروع ہو جانا, بلا وجہ تھکاوٹ کا محسوس کرنا, بغیر کسی وجہ کے جسم میں کمزوری محسوس کرنا, کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد منہ سے اسمیل آنا اور عجیب و غریب سے اسمیل یا بدبو آنا, حلق میں عجیب و غریب سے اسمیل کا ہو جانا, اور آنکھوں کے سامنے گلابی یا نیلے رنگ کے ڈبے سے نظر آنا, عجیب سی لائنیں آنکھوں کے سامنے, کالے رنگ نظر آنا یا سیاہ رنگ گھومتا ہوا نظر آنا, جیسے کوئی پنکھا چل رہا ہے, ہیلی کاپٹر چل رہا ہے, عجیب و غریب سی آوازیں آنا, آنکھوں اور کے سامنے اندھیرا چھا جانا, کمزوری لگنا, یا زمین پر کالے کالے دھبے یا کالے کالے نشان نظر آنا, یہ سب علامتیں جو ہیں کالے جادو کی ہیں. اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا کوئی مسئلہ ہے ان سب علامتوں میں سے, تو پلیز ہم سے رابطہ کریں تاکہ ہم آپ کی مدد کر سکیں. آج کل جادو اور یہ چیزیں بہت عام ہو چکی ہیں, تو ہماری پوری کوشش ہوگی جتنے بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں ہم ان کو بچا سکیں, اور کچھ تدابیر یا کچھ چیزیں ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. اگر آپ کے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے, کاروبار میں بندش آ رہی ہے, گھر میں ناچاکی ہو رہی ہے, لڑائی ہو رہی ہے, جھگڑے ہو رہے ہیں, کہیں بچے بدتمیز ہو رہے ہیں, کہیں والدین کا احترام نہیں ہو رہا, کچھ بھی ایسا ہو, چھوٹی سے چھوٹی بھی پریشانی آپ کو لاحق ہو, تو ہمارے چینل پر آ کر سبسکرائب کر کے ہم سے بات کر سکتے ہیں. جب کسی پر جادو ہو تو بدبو آنے آنا شروع ہو جاتی ہے, بے سکونی محسوس شروع ہو جاتی ہے, دل میں گھبراہٹ ہوتی ہے, ڈر آتا ہے, خوف آتا ہے, اور نفرتیں پیدا ہونے لگ جاتی ہیں, اذان سے چڑچڑا پن ہونے لگتا ہے, اذان کی آواز سے گھبراہٹ ہونے لگتی ہے, قرآن پاک پڑھنے یا سننے میں بھی پریشانی ہوتی ہے, جسم میں درد شروع ہو جاتا ہے, دوائیں میڈیسن اثر کرنا چھوڑ دیتی ہیں, یا کسی بھی قسم کی دوائی آپ کھاتے ہیں تو کوئی اثر نہیں ہوتا, ہر کام میں جلدی ہو جانا, ہر کام کی جلدی ہونے کی آرزو کرنا, کوشش کرنا, دکان پہ اگر کوئی چیز لینے جا رہے ہیں تو انتظار کرنے سے پریشان ہونا, لڑنا جھگڑنا یا فساد کرنا اور بے چینی محسوس کرنا, انتظار نہ کرنا, جسم میں کیڑے سے کاٹنا, جب غور کرو تو کچھ بھی نہ نظر آنا,
یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. سر میں درد رہنا، کمر میں درد رہنا، گھٹنوں میں درد رہنا، پاؤں میں درد رہنا، جسم کے ہر حصے میں درد اور تکلیف ہونا، آنکھوں کے آگے جلن اور سرخ رنگ رہنا، اور بار بار آپ کو ایسے محسوس ہونا جیسے آپ کو کوئی جھٹکا دے رہا ہے یا کوئی دھکا دے رہا ہے، اس طرح کی علامتیں بھی جادو کی علامتیں. آپ سب سے گزارش ہے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اگر آپ کے ساتھ اس طرح کی پریشانی ہے تو ہم آپ کی بھرپور مدد کر سکیں. اور رہی بات غیبی موکل کی، تو آج میں آپ کو غیبی موکل کے بارے میں بھی بتا دیتی ہوں. عمل آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا، آپ کو ایک ریکارڈنگ دی جائے گی، وہ آپ نے سننی ہے، اور 3 سے 7 دن میں موکلین کا آنا جانا شروع ہو جاتا ہے، خواب میں آنا جانا شروع ہو جاتا ہے. پھر آپ کے آس پاس ایسے لگتا ہے جیسے کوئی نہ کوئی روحانیت ظاہر ہو رہی ہے. غیبی موکل کا یہ عمل ہے. غیبی عمل موکل کے عمل میں پہلے آپ کو استخارہ کروانا پڑتا ہے، پھر ہم آپ کی طرف موکل کو بھیجتے ہیں. پڑھائی ہم کرتے ہیں، موکل آپ کی طرف حاضر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کو ریکارڈنگ دی جاتی ہے، وہ آپ سنتے ہیں، اور الحمدللہ جو ہے موکلین کی حاضری ہونا شروع ہوتی ہے. فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ کا روحانیت میں بھرپور مدد کرتے ہیں، آپ کے ہر کام میں مدد کرتے ہیں، چھوٹے سے چھوٹے کام میں آپ کی مدد کرتے ہیں، آپ کی مشکلیں آسان کرتے ہیں، کوئی بھی دعا ہو اس کی قبولیت اللہ پاک سے کرواتے ہیں، اور آپ کے اوپر کبھی کوئی جادو نہیں کر سکتا، کوئی ساحر نہیں کر سکتا، کچھ بھی نہیں کر سکتا، آپ کی بھرپور مدد کرتے ہیں. غیبی موکل آپ کو رجت سے بچاتے ہیں اگر عملیات کرتے ہیں تو. غیبی موکل عملیات میں کامیابی کے لیے آپ کے ساتھ دیتے ہیں الحمدللہ. تو غیبی موکل کا عمل ضرور کریں. عملیات سے پہلے آپ سے گزارش کی جاتی ہے اگر عمل کرنا چاہتے ہیں تو غیبی موکل کا عمل پہلے کریں. آپ کہاں رہتے ہیں، آپ کا نام، آپ کی والدہ کا نام آپ ضرور سینڈ کریں تاکہ آپ کا استخارہ پہلے کیا جائے. بہت سے لوگوں کی غیبی موکل میں جو ہے میلز آئیں، لیکن جس جس کا نصیب تھا، یہ جس جس کے نصیب میں پڑھائی تھی، ہم نے صرف ان کو دیا ہے. تو اگر آپ بھی عمل میں شامل ہونا چاہتے ہیں، غیبی موکل کا عمل لینا چاہتے ہیں، تو آپ بھی بھرپور حصہ لیں، انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی آپ کا حساب کیا. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.